الله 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 ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا سورة دهر مكة میں نازل ہوئی ہے. اس وقت تو جنگی قیدی تھے ہی نہیں مسلمانوں کے پاس, تو جنگی قیدی مدینہ میں آئے ہیں نا جب لڑائیاں شروع ہوئی ہیں. مکہ میں تو جنگ بھی نہیں ہوئی اور قیدی بھی, مسلمان خود قیدی تھے, جنگی قیدی تو بعد میں آئے ہیں. اور قرآن کہہ رہے نیک لوگوں کی علامت ہے کہ وہ ہماری محبت میں یتیموں کو, مسکینوں کو اور قیدیوں کو کھلاتے ہیں, بھوکا نہیں مارتے ان کو بلکہ کھلانے کا انتظام کرتے ہیں ان کے لیے. لیکن بہت سی میڈیسن, بہت سے انجیکشن جو تجربوں کی بھیٹ, جن میں تجربوں کی بھیٹ چڑھایا ہے, وہ کس کو چڑھایا ہے؟ جنگی قیدیوں کو. آج لوگ کہتے ہیں ان قیدیوں کے حقوق بھی تو انہی لوگوں نے متعین کیے ہیں نا, یہ قیدیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو, یونائٹڈ نیشن کے جو قوانین بنے ہیں. تو کب کیے اور اس کی نگرانی کون کر رہا ہے؟ کیا اب بھی ہو رہے ہیں ان قیدیوں کے ساتھ اچھے؟ کیا کیوبا کی جیلوں میں لوگ ابھی تک نہیں پڑے ہوئے ان پنجروں کے اندر؟ کوئی ہے پرسان حال ان کا؟ کوئی ہے پوچھنے والا؟ تو ایسے ایسے قیدیوں پہ تجربے ہوئے کہ روح کانپ اٹھتی ہے انسان کی. کئی دن ان کو جگایا گیا, پھر کوئی میڈیسن کھلا کے تجربہ کیا گیا. زندہ انسان کو پکڑ کے اس کا کلیجہ, جیسے مینڈک پہ نہیں آپریشن ہوتے اس طرح. تو کامیابی سائنسی ترقی کو نہیں کہا جاتا, کامیابی معاشی ترقی کو نہیں کہا جاتا. اللہ کی نظر میں یہ کامیابی کی ڈیفینیشن ہے ہی نہیں. اسلام اس دنیا کو مسافر خانہ کہتا ہے, اور سفر کی راحت اور سفر کی ناکامی حقیقی راحت اور حقیقی ناکامی نہیں ہے.